अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के सियासतनामे में खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैर आफियत से होंगे। आज के सियासतनामे में जो खबरें शामिल होंगी उसमें सबसे पहले है सुबात में एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। उसकी सारी डिटेल बताऊंगा, ये वाक़या कैसे हुआ, क्या वजूहात थी, इसके ज़िम्मेदारान कौन है। फिर हाफिज साहब का डंडा चल गया है बिलाखिर, क्या डंडा चला है उस पर गुफ्तगू करेंगे। अली मीन गंडापुर साहब की इमरान खान से बिलाखिर मुलाकात हो गई है, क्या होने जा रहा है मुल्की सियासत पर, उस पर गुफ्तगू करेंगे आखिर में। तो सबसे पहले आते हैं स्वात वाक़े की तरफ। ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या है, ये पाकिस्तानी माशरत की तबाही का एक सबब बन रही है ये चीज़ कि मजहबी जो मुनाफ़क़त है वो लोग खुद एहतसाबी की तरफ चले जाते हैं, तौहीने मज़हब के नाम पे, तौहीने रसालत के नाम पे, तौहीने कुरान मजीद के नाम पर। और वो मॉब जो है वो खुद उस सारे इस सिनेरियो को कैप्चर कर लेता है और खुद एहतसाबी करके उसको सज़ा मौके पे दे दी जाती है। ये पाकिस्तान की सिक्योरिटी पर, पाकिस्तान की एजेंसीज पर, पाकिस्तान की अदालती निज़ाम पर, पाकिस्तान के सिस्टम पर एक ज़ोरदार तमाचा। और ये कोई पहला वाक़या नहीं है, इससे पहले पै दर पे इस तरह के वाक़यात हुए हैं। श्रीलंकन मैनेजर को मार दिया गया, सियालकोट में वाक़या हुआ, फिर ये तौहीने कुरान पाक के नाम पर क्रिश्चियंस की एक पूरी बस्ती को जला दिया गया। ये कॉन्टिन्यूटी चल रही है और आज उस कॉन्टिन्यूटी में एक और इजाफा हुआ है। एक चैप्टर का शुरुआत में एक टूरिस्ट जाता है जिसका ताल्लुक सियालकोट से है। उस वो मलेशिया में काम करके आया, 36-37 साल उनकी उम्र बताई जाती है। सलमान अहमद उनका नाम है। कुछ घरेलू तंगियों की वजह से, परेशानियों की वजह से सेपरेशन उनकी सुनने में आ रहा है। मेरे पास जो इतलात आई हैं उनकी हुई हुई थी। तो वो ईद के तीसरे दिन उधर सुबात पहुंच जाते हैं। जुमेरात को उन्होंने वो होटल बुक किया होता है जहाँ पे वो रहते हैं। नीचे दुकान है जहाँ पे वो सिगरेट के लिए और कुछ ज़रूरी सामान के लिए वो आते हैं और उधर वो अपनी आराम से हॉलीडेज़ को एक पुरसकून समझ कर वो वहाँ पे पहुँच जाते हैं कि मैं वहाँ पे अपनी जो स्ट्रेसफुल लाइफ है उससे एक गैप दे के कुछ अपने आप को कुछ टाइम दूं और सुकून के कुछ लम्हात वहाँ पे गुजारूं। उसी दौरान उसी होटल में कुछ लोग उनके दाएं बाएं कमरे लेते हैं और उनका तल्लक भी बताया जाता है कि वो पंजाब से है, लेकिन उनमें कुछ पश्तून स्पीकिंग भी थे। और वो ये एकदम शोर शोर गुल करते हैं कि ये इस शख्स का दरवाज़ा खटखटाते हैं और कहते हैं ये कुरान पाक के कुछ औराक मिले हैं जले हुए और ये इस बंदे ने जलाए हैं। मैनेजर इस और ऐलानात शुरू हो जाते हैं क्योंकि स्वात छोटा सा एक इलाका है, इर्द गिर्द मेन बाज़ार भी है और लोग इकट्ठे होना शुरू हो जाते हैं। मैनेजर पुलिस को कॉल करती है, पुलिस उसको पकड़ के थाने में ले जाती है। उसकी तस्वीर भी आई कि वो थाने में मौजूद है, लेकिन क्योंकि वो लोगों के अंदर वो ऐलानात के ज़रिए लोगों को बुला लिया गया, मॉब इकट्ठा हो गया, उसने थाने थाने पे दावा बोल दिया और उस शख्स को पकड़ कर जला दिया, जिंदा जला दिया गया। अब ये पाकिस्तानी माशरे की बेहिसी है। मुझे इंतहाई अफसोस से कहना पड़ता है कि ये जो सारा इंसिडेंट हुआ है ये सब अदम बर्दाश्त की वजह से हो रहा है। पाकिस्तान की मस्जिदों में जो नफरत फैलाई जा रही है ये उसकी वजह से हो रहा है। टीएलपी के नाम पे जो मजहबी मुनाफिकत फैलाई गई ये उसके नाम पर हो रहा है। मजहब को जिस जब जब आपने मजहबी टच को बढ़ावा दिया उसने पाकिस्तान में इंतहा पसंदी फैलाई। अब ये जिस मॉब ने इसको खुद एहतसाबी के जरिए जलाया, उस मॉब में 8-9 गाड़ियां भी जलाई। उसमें एक गाड़ी के अंदर कुरान मजीद भी मौजूद था जो कि वो जल के राख हो गया। अब इन लोगों ने जिसको कुरानी और राग जलाने पर इस बंदे को जलाया जो कि गलत है।
ایس ایچ او صاحب نے اس سے پہلا سوال پوچھا کہ آپ قادیانی ہو، اس نے کہا نہیں الحمدللہ میں مسلمان ہوں۔ دوسرا سوال اس سے پوچھا کہ آپ نے قرآن پاک کو جلایا، اس نے کہا میں کو پاگل ہوں، میں نے کوئی اس طرح کا عمل نہیں کیا۔ اب یہ چیزیں انویسٹیگیشن ہونی چاہیے تھی، انویسٹیگیشن کے پروسیس سے گزرنی چاہیے تھی، اس کے بعد عدالتیں، پاکستان کی پولیس، جو دیگر ایجنسی ہیں، ان کا کام ہے کہ وہ اس پر جو ہے وہ اس کو سزا دیتے، یوں کہ یہ مذہب کی چنگاری ایک دم ہمارے اندر 220 وولٹ کا کرنٹ ڈال دیتی ہے، ہم ایک دم جو ہے وہ توہین رسالت جاگ جاتی ہے، توہین قرآن پاک جاگ جاتی ہے ہمارے اندر۔ سورہ حجرات کی آیت کا مفہوم ہے، کوئی فاسق آپ کے پاس کوئی خبر لے کے آئے تو اس کی پہلے تصدیق کرو۔ تو یہ جو اگر آپ لوگوں نے قرآن مجید پڑھا ہوتا تو آپ یہ جو ایک قتل ہے ساری انسانیت کا قتل ہے، تو اس بات کو نہ ماننا توہین رسالت نہیں ہے، یہ توہین قرآن پاک نہیں ہے۔ جو قرآن پاک کے اندر کہا گیا ہے کہ سود اور سود کا کام کرنے والے اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ اعلان جنگ کر رہا ہے، تو یہ توہین قرآن مجید نہیں ہے، ہم اس کی بات نہیں مانتے۔ ہم جو اخباروں کے اندر جس طرح بے حرمتی کرتے ہیں اور ان کو روٹیوں کے لیے یوز کرتے ہیں، پھر وہ ڈسٹ بین میں پھینکے جاتے ہیں، اس میں کتنے پاک نام ہوتے ہیں اخباروں میں، اور اس میں قرآنی آیت بھی لکھی ہوتی ہے جو شروع میں، ہم اس کی جس طرح بے حرمتی کرتے ہیں، اس پر آج تک کسی نے کبھی کوئی بات نہیں کی۔ اس بندے کو جلا دیا گیا اور تحقیقات کیا ہونی، ایک ڈی آئی جی صاحب کو آرڈر کر دیا گیا۔ اگر یہ واقعہ پنجاب میں ہوا ہوتا تو پی ٹی آئی کے ٹرولر نے اتم مچائی ہونی تھی کہ سارے استعفیٰ دے دو، مریم بھی استعفیٰ دے، آئی جی بھی دے، پولیس والے بھی دیں۔ اب یہ سوات میں ایک پرامن جگہ پر اس طرح کا واقعہ ہونا پاکستان کے سسٹم پر ایک دفعہ پھر سفالیہ نشان چھوڑ گیا۔ یہ کب یہ واقعات ختم ہوں گے، یہ کب یہ مذہبی ٹیررزم ختم ہوگا؟ یہ پاکستان کی جڑیں کھوکھلے کر رہا ہے اس طرح کے واقعات۔ آپ کا پوری دنیا میں مذاق بنا ہوا ہے، ہم کس قسم کے مسلمان ہیں؟ حج عمرے کرنے میں ہمارا کوئی ثانی نہیں ہے، لیکن اتنی مذہبی انتہا پسندی کیا ہمارا دین اجازت دیتا ہے کہ ہم خود کسی کو کٹہرے میں لا کے خود اس کو سزائیں دیں؟ پاکستان میں ایک قانون ہے، پاکستان میں عدالتیں ہیں، اس میں عدالتوں کا بھی قصور ہے۔ جو جن علاقوں میں اس طرح کے واقعات پہلے ہوئے ہیں، جنہوں نے کیے ہیں، ان کو عدالتیں اگلے دن بری کرتی رہی ہیں، جو قصوروار تھے۔ جتنی مذہبی ٹیررزم ہوا ان کو اگلے دن عدالتوں نے ان کو بیل دے دی۔ جب سسٹم نہیں ہوگا تو یہی ہوگا، لوگ پھر خود ہی اس چیز کو اپنے ہاتھ میں لیں گے اور اس کا اسی موقع پر اس کو انصاف دینے کی کوشش کریں گے۔ یہ ریسنٹلی واقعہ لاہور میں حلوہ والا جو واقعہ ہوا، عورت نے ایک لباس پہنا ہوا تھا مڈل ایسٹ کا ایک برانڈ کا، اس پہ لوگوں نے ہجوم نے اکٹھا کیا، وہاں پہ شہر بانو ایس پی کو بڑا ہیرو بنایا گیا کہ اس نے بچا لیا، حالانکہ اس نے اپنی ڈیوٹی دی، لیکن معافی بھی اس عورت سے منگوائی گئی جو کہ غلط نہیں تھی، وہاں پہ بڑے بڑے علماء کرام بیٹھے تھے، معافی اس عورت سے منگوائی گی کہ آپ نے غلط کام کیا۔ تو اس طرح کی پاکستانی ہسٹری ہے، مذہبی منافقت کے نام پر۔ یا علماء کرام کا کام ہے کہ وہ ایک سٹیج پر بیٹھیں، نیشنل ایکشن پلان میں اس چیز کو ڈسکس کرنا چاہیے، اس پہ کوئی واضح پالیسی بننی چاہیے، ورنہ یہ واقعات نہیں رکیں گے۔ یہ آئے روز توہین رسالت کے نام پر، توہین قرآن پاک کے نام پر ہم ایک دوسرے کے ساتھ نفرت کر رہے ہیں، اور مسجدوں میں ممبر پر اس چیز کو ڈسکس کرنا چاہیے۔ صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے، اگر کسی نے کوئی جرم کیا ہے تو اس کو رپورٹ کرنا چاہیے، پولیس کو اس کی ودن 24 آور انکوائری کر کے رپورٹ دینی چاہیے۔ وہاں کے موجودہ جو ایم پی ہیں ان کے گھر سے سننے میں آ رہا ہے یہ موب نکلا تھا جس نے حملہ کیا، ان کو بار بار کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی کہ وہ آئیں، کوئی جرگہ رکھیں اور اس معاملے کو سورٹ آؤٹ کریں۔ بہرحال ایک ابھی انویسٹیگیشن ہوگی، پتہ چلے گا۔ جو اب تک کی اطلاعات ہیں اس سے لگ رہا ہے کہ یہ ناحق قتل ہے، ایک زیادتی کی گئی ایک بندے کے ساتھ،
وہ اس نے اس جرم نہیں کیا تھا. کوئی ثبوت فی الحال ایسا کوئی ملا نہیں ہے کہ اس کو جلا دیا جاتا. اب یہ اللہ جانتا ہے. قیامت والے دن آپ کو اس کا حساب دینا پڑے گا. جن لوگوں نے یہ ظلم کیا ہے پہلے تو ان کو آئیڈینٹیفائی کریں اور کوشش کریں کہ ان کو سزا دیں، ان کو عدالتوں سے بیلیں نہ کروائیں ان کی، اور اس مذہبی منافقت کو ایک کوئی میکانزم بنائیں جس سے یہ چیزیں فیوچر میں نہ ہو سکیں. تو مجھے بڑا افسوس ہے، اور پاکستان کی ریاست سے میری اپیل ہے کہ اس کو سیریس نوٹ پہ دیکھیں، اور سیریس نوٹ پر اس کو فیوچر کے لیے اس طرح کے واقعات نہ ہو، کوئی میکانزم بنایا جائے. اب آتے ہیں حافظ صاحب کا ڈنڈا چل گیا. حافظ صاحب نے بالآخر وہ کام کر دیا جو جس کا پی ٹی آئی بڑی دیر سے ان کو پرووک کر رہی تھی کہ وہ چپ کیوں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو بار بار چھیڑ رہی تھی. شہباز شریف صاحب چین میں گئے اور چین میں انہوں نے بڑا اچھا دورہ کیا اور پاکستان کے سی-پیک 2 کو لانے کی باتیں کی. وہاں پر کامیاب دورہ تھا، لیکن پی ٹی آئی کے ٹرولرز نے شروع کر دیا کہ چائنا نے ڈاؤن سائز کر دیا پاکستان کو، کوئی پھوٹی کوڑی نہیں دی ان کو، اور بڑی ٹرولنگ کی پچھلے دنوں میں، متنازع بنایا جو پہلے بھی یہ سی-پیک رول ہی نہیں کے دور میں ہوا، اور سارے ثبوت اس کے موجود ہیں. چائنا اسی لیے ناراض ہوا، چائنا بلاک سے نکل کے پاکستان امریکن بلاک میں گیا، اور پھر جب جا کے عمران خان صاحب ٹرمپ سے ملتے تھے اور ورلڈ کپ جس طرح جیت کے آتے تھے ایئرپورٹوں پہ ملاقات، باقاعدہ ان کی پوری کیبنٹ کھڑے ہو کے ان کو ہار پہناتی تھی. کشمیر میں 380 لگ گیا، اور پھر آدھا گھنٹہ احتجاج کا حکم دیا گیا کہ آپ نے احتجاج کرنا ہے اور مودی کو سخت پیغام دینا ہے. تو اس کے بعد اب چائنا کے کچھ تعلقات شہباز شریف نے کافی حد تک بہتر کیے، اس میں پاک فوج کا بڑا کردار ہے. اب جو پاکستان میں جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے اس پہ پوری دنیا میں کوسچن ہوتا ہے. اب جس طرح علی بن گنڈا پور صاحب قانون کو ہاتھ میں لے کے بار بار یلغار کی باتیں کر رہے ہیں، عمران خان صاحب اسٹریٹ ہیزیٹیشن کی باتیں کر رہے ہیں، مولانا صاحب بھی کہتے تھے کہ میں آ رہا ہوں اور میں نے احتجاج کرنا ہے سڑکوں پر. تو حافظ صاحب نے اپنا ڈنڈا چلایا. ان سب کو چینی وزیر جو پاکستان کے دورے میں ہیں ان کو ان کے سامنے لا کے بٹھا دیا. اس میں رؤف حسن، علی ظفر پی ٹی آئی کی قیادت بھی، اور مولانا فضل، تمام اپوزیشن لیڈر ایک پیج پر آپ کو نظر آئے. اور مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے دیکھ کے کہ حافظ صاحب دیر کر دی آپ نے، لیکن بہرحال آپ کا ڈنڈا چلا. اور انہوں نے فرائیڈے کے دن پی ٹی آئی کی باقاعدہ آفیشیل کال تھی کہ آپ نے پروٹیسٹ کرنا ہے ہر جگہ پر، اور عمران خان صاحب کے حق میں باقاعدہ ریلیاں نکالنی. وہ پوری طرح ناکام ہوا. سیالکوٹ میں 10-12 لوگ نکلے، اور کچھ جگہوں پہ 6-7 لوگ نکلے، ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا کیونکہ دفعہ 144 لگی ہوئی تھی. پنجاب میں اجازت نہیں تھی، لیکن کے پی میں تو ان کی اپنی گورنمنٹ تھی، وہاں پہ تو کوئی کسی قسم کی دفعہ 144 نہیں تھی، وہاں پہ بھی کوئی اس قسم کا کوئی بڑا اجتماع نہیں دیکھنے کو ملا. تو ٹوٹلی فلاپ ہے، کیونکہ آشرواد نہیں ہے، اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ نہیں ہے. تو بری طرح ناکامی ان کو ہو رہی ہے کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اب پروٹیسٹ کرنا کس طرح. بہرحال حافظ صاحب زندہ باد. انہوں نے سب کو ایک پیج پہ بٹھا دیا، سب سی-پیک کی باتیں کرے، سب اسٹیبلٹی کی باتیں کرے، یونیمسلی کہہ رہے ہیں اب کہ ہم سی-پیک کے حق میں ہیں، کوئی پولیٹیکل انسٹیبلٹی نہیں ہے، ہم پاکستان میں کسی بھی قسم کی سی-پیک میں رکاوٹ نہیں ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب بھی آ گئے ایک پیج پہ، پی ٹی آئی بھی آ گئی ہے، اور یہ اچھا سائن ہے، پازیٹیو چیزیں ہیں. پاکستان کی اکانومی کو اس چیز کی ضرورت ہے. پولیٹیکل پارٹیز کو نیشنل انٹرسٹ میں ہمیشہ اکٹھے بیٹھنا چاہیے، ایک بات کرنی چاہیے. آپ اسمبلیوں میں جو مرضی کریں، ایک دوسرے سے لڑیں، آپ کا رائٹ ہے، پروٹیسٹ کریں، آئیڈینٹیفائی کریں جو غلط کام وہ گورنمنٹ کر رہی ہے، لیکن پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ میں جو کام ہو رہے ہیں اس میں کبھی رکاوٹ نہ بنے، اس میں اپنی ویلیو ایڈ کرنے کی کوشش کریں. اسی سے پاکستان ترقی کرے گا. آج کی جو تیسری خبر ہے، علی بن گنڈا پور صاحب کی بالآخر عمران خان صاحب سے ملاقات ہو گئی ہے. یہ ملاقاتیں بڑی دیر سے رکی ہوئی تھی. دو اس میں تھیوریز چل رہی تھی کہ عمران خان صاحب علی بن گنڈا پور سے ناراض ہیں، اور دوسری تھیوری یہ تھی کہ
अली अमीन गंडापुर साहब जिस तरह मुलाकातें कर रहे हैं बार बार, उस वजह से इमरान इनका नाम काट दिया जाता है, और यहाँ ये कोई लहदा मुलाकात करना चाहते हैं, इस वजह से इनका नाम नहीं डाला जा रहा। तो बिल आखिर इनकी मुलाकात कल हो गई है। इमरान खान साहब से 1-to-1 मुलाकात थी, 1 घंटे से ज़ायद मुलाकात थी। जेल अमला इनके पास आने की कोशिश करता था गुफ्तगू सुनने के लिए, लेकिन उनको दूर हटा दिया जाता था। फिर लिप साइड करके भी कुछ बातें इन्होंने की, और बड़ी जैसे कोई डिप्लोमेटिक गुफ्तगू ये कर रहे हैं मुझे या वो एक समझ नहीं आ रही कि इमरान खान साहब कौन सी ऐसी बात है जो अली मीन गंडापुर को कर रहे हैं, को मैसेज दे रहे हैं जो हाइड करना पड़ रहा है उनको, वो पता चल जाएगा अभी। जिस तरह की बिजली सियासत अली मीन गंडापुर साहब ने शुरू की हुई है, अब उनके पास यही एक रास्ता रह गया, क्योंकि उन्होंने सारे टूल यूज़ कर लिए, तड़ियाँ लगा दी। अब बिजली का जो मसला है वो पूरे पाकिस्तान में लाइन लॉसेस की बेस पे लोड शेडिंग हो रही है, मैं पहले भी बताया। लेकिन अली मीन गंडापुर साहब कैंट की बिजली बंद करना चाहते हैं, और बाकी अपने इलाकों में भी चाहते हैं कि वो बिजली बिल भी ना दें और बिजली भी आए। और बड़े इंपॉर्टेंट डैम्स हैं। मोहसिन लगारी जो वज़ीर है, तब वज़ीर तवानाई है, उन्होंने मोहसिन नकवी साहब को लेटर लिख दिया कि जितने ग्रिड स्टेशन केपी में हमें वहाँ पे सिक्योरिटी चाहिए अब, क्योंकि जिस तरह के काम अली मीन गंडापुर ने शुरू कर दिए, मुझे लग रहा है अब कि ग्रिड स्टेशन के बाद अब अली मीन गंडापुर ने लोगों को इकट्ठा करके कहना है कि बिजली के नाम पर हम इस्लामाबाद पे दावा बोलते हैं, हमारे साथ ज्यादती हो रही है, हमारे डैम से बिजलियां बन रही हैं लेकिन वो हमें नहीं मिल रही, चोरी हो रही है, अब हमने इनको छोड़ना नहीं है, इनके ऊपर चढ़ाई कर दे। तो कभी इम्कान है जो इंस्ट्रक्शन इमरान खान साहब ने दी होंगी मुलाकात में, ये मेरी असेसमेंट है कि वो कोई मुफाहमत की बात नहीं होगी, वो होगी कि भाई अब चौथा गेयर लगा दे, जो पहले गेयर में तू चल रहा है ना और मुनाफकत कर रहा है ये छोड़, अब चढ़ाई कर दे, क्योंकि कोई मेरी सुनवाई नहीं, मेरी कोई बात नहीं सुन रहा, आसम मनीर भी नहीं सुन रहा, कोई गवर्नमेंट की भी नहीं मेरी बात सुन रही, और मैं मर रहा हूँ इधर। इमरान खान साहब के जो सपोर्टर हैं वो सोशल मीडिया पे रो रहे हैं कि उसका एसी बंद कर दिया, एक पक्खा दिया हुआ है और पक्खा भी गर्म हवा फेंक रहा है। ये उम्मत मुसलमा के लीडर के साथ क्या हो रहा है, इतना जुल्म। तो वो अब उनकी बस हुई है, वो कहता भाई कोई तजाज कर, कोई मेरी भी बात करे, तो आपस में ये मफाहमत छोड़ो। अब पीटीआई की जो गवर्नमेंट है इस वक्त केपी में, उसके पास और कोई काम ही कोई नहीं है सिवाय ये इमरान खान साहब को छुड़ाने के, और कोई काम ही नहीं है। अली अमीन तो खुद कह चुका है मेरे से घर से बड़ा प्रेशर है, मेरे तो बच्चे, मेरी बीवी पूछती है इमरान खान साहब कब घर आएगा। ये तो हालात है। एक केपी के लोगों की बदकिस्मती है कि उन्होंने जिसको वोट दिया है उनका पहला मकसद है कि इमरान खान साहब किस तरह बाहर आएगा, जो कि सजा याफ्ता है, जेल में बैठा हुआ है, अपनी सजा काट रहा है, उसके ऊपर केसेस है, मजीद केसेस उसके ऊपर बन रहे हैं, और इनको पड़ी हुई कि खान कब बाहर आएगा, कैदी 804। इमरान खान साहब पता नहीं आते नहीं आते। बाकी जो पीटीआई के लीडरान हैं इनका सॉफ्टवेयर मसलसल अपडेट हो रहा है, मलकू का भी सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया, 804 बड़ा उसने गाना गाया, लेकिन अब उसने फौज के हक में भी गाना गा दिया। तो इससे लग रहा है कि हाफिज साहब का डंडा चल रहा है, और पीटीआई अब रेजिस्ट करेगी, बिजली के नाम पे बिजली सियासत करेगी। इसको अब देखते हैं कि मोहसिन नकवी और लगारी साहब किस तरह टैकल करते हैं। हाफिज साहब डंडा पकड़ के बैठे हुए हैं, लाइन हाजिर किया हुआ है, पीटीआई प्रोटेस्ट की पोजीशन में अभी फिलहाल नहीं है। आने वाले वक्त में क्या होने जा रहा है ये तो आने वाला वक्त भी बताएगा, लेकिन मुझे नज़र आ रहा है कि इमरान खान साहब को फिलहाल कोई स्पेस नहीं मिलेगी।